اگر تسلیم کر لیا ہے تو پھر دل پہ ہاتھ رکھ کے بولو کہ بے سہاروں کا سہارا بے سہاروں کا سہارا بے سہاروں کا سہارا بولو بے سہاروں کا سہارا بے سہاروں کا سہارا بے سہاروں کا سہارا بے سہاروں کا سہارا کون ہے بس آپ ہیں بے سہارا کون ہے بس آپ ہے سہاروں کا سہارا کون ہے بس آپ ہے سہاروں کا سہارا کون ہے بس انٹرویو تھا ہو سکتا ہے کسی عاشق رسول نے اس کو سیو بھی کر لیا ہو مجھے تو کرنا نہیں آتا اس نے بتایا کہ لوگوں جب ہندوؤں کی جان نہیں نہ نکلتی آپ نے پڑھا ہوگا سنا نہیں دیکھا بھی ہے پڑھا ہوگا جب ہندوؤں کی کسی فرد کی جان نہیں نکلتی تو یہ ظاہر نہیں ہونے دیتے اس کے کان میں کہتے ہیں کہ تو محمد صاحب کا نام لے لے تیری چھٹکارا ہو جائے گا وہ محمد صاحب کہتے ہیں یہ اگلا شعر میں اس لیے نہیں سنا رہا پہلے بات بتائی کہ جب تک وہ نام نہیں لیتے ان کی جان نہیں نکلتی یہ جان کی کشتی ہوتی ہے جب تک حضور کا نام نہیں لیتے وہ کنارے پہ نہیں لگتی بے سہاروں کا سہارا کون ہے بس آپ ہے کشتی جان کا کنارا کشتی سنایا اس کو شعر نہیں کہتے یہ مطلع ہوتا ہے اور اس کے آگے جا کر چھٹا یا پانچواں شعر اس کو کہتے ہیں مقطع وہ بھی شعر نہیں ہوتا ٹائم کو بچانے کے لیے میں نے مقطع پہ نہیں جانا اس کے تین شعر پڑھنے یہ ساری کی ساری یہ نعت ہے حضرت صاحب
میں نے تین شعر پڑھنے، وہ ضروری اس لیے پڑھنے کے حضرت صاحب بیٹھے. حضور محشر کے دن ہم آپ سب نبی رسول پیغمبر غوث قطب مست الست قلندر پیر فقیر غریب امیر وزیر مشیر سب کھڑے ہو گئے، لیکن میرے آقا کرسی صدارت پہ بیٹھے ہو اور سب کہیں گے، نبی بھی کہیں گے کہ آپ ہی سے ہے ہمیں بخشش کی امیدیں کبھی کبھی آپ ہی سے بخشش کی امید کبھی یا رسول اللہ اب آپ ہی بتائیں اور محشر ہمارا اور محشر ہمارا کون ہے بس آپ آخری سے پہلا شعر. اس شعر کو یہ دراصل نا آپ کہیں گے باتیں بہت کرتا ہے، میں کہتا ہوں جب تک بات سمجھ میں نہ آئے تو اس کا مزہ نہیں آتا. یہ سمجھ لیجئے کہ یہ ایک آیت ہے جو میں پڑھنے جا رہا ہوں. کیا کہ آپ ہی نور حقیقت، اللہ نور حقیقت. اس کے لیے میں نہیں بولوں گا، وقت درکار ہے. سنیے آپ ہی آپ ہی نور حقیقت کے ہوئے نور مبین پھر جلوائے حق کا اشارہ ہے کہ جب حضرت آدم کو اللہ تعالی نے بنایا تو کس طرح بنایا؟ اندھیرے میں تو نہیں بنایا. اندھیرے میں کوئی چیز بنائی نہیں جاتی، ٹھیک ہے؟ شعر سنیے. جس کی نورانی فضا میں تھا بت آدم بنا. اللہ اکبر. تم کہنا ساڈے ورگا تو سانو پوچھ کے دیکھو کی ہے. اتنے سال قطب ستارے چ نور رکھی رکھا انہیں بنا کے، پہلے ہی رکھا ہوا سی. انہیں سب تو پہلو انہوں بنایا تے سب تو بعد بھیجیا. وہ کسے مینو پوچھا بھائی جی سب تو پہلے بنا کے سب تو بعد بھیجن دا وجہ؟ میں آخیا انہیں سب تو پہلے بنا کے رکھ لیا، مڑ سب تو بعد بھیج کے آخیا کہ سب کچھ تو جس کی نورانی فضا میں تھا بت آدم بنا. جس کی نورانی فضا میں تھا بت آدم بنا پھر روشنی کا وہ ستارہ روشنی ہے بے سہارا.